والشمس والقمر لي ساجدين، رب جی مجھے خواب آئی، گیارہ تارے اور سورج اور چاند مجھے سجدہ کرے. یعقوب نبی اللہ. پیغمبر تھی، سمجھ لیا کہ یوسف کو ان بھائیوں پر بڑائی ملنے والی اللہ کی طرف سے. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. اے میرے بیٹے، اس اپنے خواب کو اپنے بھائیوں کو نہ بتائیں، ورنہ تیرے لیے کوئی نہ کوئی مکر تھا. یوسف کی محبت بہت تھی یعقوب کو، اسی واسطے حسد کی مارے اسے کنویں میں گرا. اللہ نے مصر کی حکومت دے دی تھی، انہوں نے کنویں میں گرا. جو چاہے اللہ.